بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری سب سے درخواست ہے کہ 21 تاریخ کو اتوار والے دن پاکستان میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے پاکستان تحریک انصاف ایک جمہوری پارٹی ہے. پاکستان میں اگر جمہوریت نے چلنا ہے تو ووٹ کا ایک بہت بڑا عنصر ہے. میرے سب پاکستانیوں سے درخواست ہے کہ 21 تاریخ کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں اپنے حلقے میں نکلیں اور زیادہ سے زیادہ تعداد میں ووٹ کاسٹ کریں. پاکستان تحریک انصاف کے نشانات کو پہچانیں. پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور ان کے کینڈیڈیٹ کے لیے ووٹ کرے اور ان کا سپورٹ کرے. سارا دن پولنگ سٹیشن پہ رہے اور جب پولنگ کا وقت ختم ہو اور الیکشن ریزلٹ اناؤنس ہو تو اپنا فارم 45 لے کے آر او کے دفتر میں رہے تا وقت یہ کہ فارم 47 نہ ملا ہو. ہمیں ایک بار پھر خدشہ ہے کہ شاید 9 فروری والی داستان دہرائی جائے. اس کو روکنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنا فارم 47 لے اور اپنا فارم 45 کے مطابق وضع کروائے. آپ سب کا شکریہ.